السلام عليك يا موسي كاظم، السلام عليك يا موسي كاظم سيدي مولا سيدي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. الحمد لله تو ہم کربلا مقدسہ سے نکل چکے ہیں، اس وقت ہم بس پہ سوار ہیں اور ہم عازم سفر ہیں بغداد، کاظمین شریفین علیہ السلام. کاظمین نام تو حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کا ہے، امام موسیٰ کاظم علیہ السلام، لیکن چونکہ انہی کے ساتھ آپ کے پوتے ہمارا اور آپ کے نوے امام حضرت امام محمد تقی علیہ السلام بھی وہیں دفن ہیں، لہذا ہم بغداد میں کاظمین میں ہم یہ دونوں زیارتیں انشاءاللہ کریں گے، اور یہ دونوں زیارتیں ایک ہی دری کے اندر ہیں لیکن قبریں دونوں الگ الگ ہیں، اور اگر آپ باہر سے دیکھیں گے تو باہر سے دونوں گنبد الگ الگ نظر آئیں گے. امام علیہ السلام کس طریقے سے مدینے سے بغداد پہنچے ہیں، کس طرح کاظمین پہنچے ہیں، اور کس طریقے سے امام علیہ السلام کو بلوایا گیا ہے، انشاءاللہ وہ ساری تفصیلات ہم وہاں پہنچنے کے بعد بیان کریں گے، کیونکہ اس وقت جو سما ہوگا اور جو فضا ہوگی ہماری زیارتوں کی، اس کا منظر ہی ایک عجیب منظر ہوگا اور دلچسپ منظر ہوگا، جب سامنے مولا امام موسیٰ کاظم علیہ السلام اور امام محمد تقی علیہ السلام کا روضہ ہوگا. تو وہاں پہ انشاءاللہ ہم سب سے پہلے وہاں کے حالات بتائیں گے کہ کس طریقے سے ساتویں امام اور نوے امام بغداد پہنچے ہیں، کس ظالم بادشاہ نے اور کس خوف سے ان دونوں اماموں کو اس نے بلایا تھا، اور اس کے بعد امام کی زیارت پڑھیں گے. انشاءاللہ سارے تفصیلات وہیں پہ ہم بیان کریں گے، اور آپ انتظار کریں کہ ہم کاظمین پہنچیں کہ انشاءاللہ وہاں کی پوری زیارت آپ کو کروائیں گے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سید مولا سید مولا سید مولا سید مولا، السلام ہے میرے مظلوم غریب الغربا، السلام ہے میرے مظلوم غریب الغربا، السلام ہے رسن و جور میں پابند جفا، السلام ہے شرف باب حوائج مولا، الوداع سرور ریحان کے مولا کا دیتے ہیں پرسا، سب نے جا پر دیتے ہیں پرسا، بنے جعفر سید مولا سید مولا سید مولا سید مولا سید مولا سید مولا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی محمد وآلہ الطاہرین، ولعنۃ اللہ علی اعدائہم اجمعین. الحمدللہ ہم کربلا مقدسہ سے چل کر کاظمین شریفین آ چکے ہیں. یہ ہمارا گروپ ہے المہدی ٹور اینڈ ٹریولز، پورا معروف یو پی انڈیا، اور اس بار اچھی بات یہ ہے کہ ہمارے ساتھ ایک یوٹیوب چینل حیدری اسلامک نیٹورک ہمارے ساتھ ہیں، اور سارے زیارتیں یہ کرا رہے ہیں. ہمارے ساتھ ہیں مفید حیدری صاحب اور کمیل عابد حیدری صاحب، انشاءاللہ سارے زیارتیں ہم کرائیں گے. فی الحال ابھی ہم کاظمین میں آئے ہیں، اور ظاہر سی بات ہے سب کے ذہن میں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ چاہے وہ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام جو یہاں دفن ہیں، اور امام محمد تقی علیہ السلام، چونکہ ہمارے ساتویں امام اور نوے امام، سب کے ذہن میں اس وقت یہ سوال پیدا ہو رہا ہے کہ یہ لوگ تو مدینے کے رہنے والے تھے، یہاں کیسے آئے، کہاں مدینہ منورہ اور کہاں بغداد، یہ کافی دوری ہے. تو ہم سب کو معلوم ہے کہ اہل بیت علیہ السلام کے اوپر جتنے مظالم ڈھائے گئے اور جتنی مصیبتیں آپ لوگوں کے اوپر پڑی گئیں، اس کی وجہ سے ان کو جگہ جگہ ہجرت کرنی پڑی ہے.
تو سب سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ امام محمد تقی علیہ السلام کے بارے میں بتاؤ کہ کس طریقے سے ان کو بلایا گیا ہے، کیونکہ حکومت تو جو اسلامی رہنما اور اسلامی امام ہے اس کا حق ہے نا مسلمانوں کے اوپر، لیکن شروع ہی سے پیغمبر کے بعد اس حق کو غصب کر لیا گیا اور بنی امیہ کی حکومت آئے، اس سے پہلے حکومتیں آئیں، پھر یہ جب ان ائمہ علیہ السلام کا زمانہ آیا تو یہ حکومت بنی عباس کے ہاتھ میں تھی، اور یہ بنی عباس کہا جاتا ہے کہ یہ ظلم کرنے میں بنی امیہ سے بھی آگے تھے، اہل بیت علیہ السلام کے اوپر جو ظلم کیا گیا ہے وہ جتنا زیادہ ان لوگوں نے کیا شاید بنی امیہ نے بھی اتنا ظلم نہیں کیا ہے۔ ذرا غور تو فرمائیں کہ آٹھویں امام کو مامون رشید ملعون نے توس بلایا، ولی عہدی دی، اور آخر میں اس نے امام کو شہید کر دیا۔ اب یہ ملعون توس سے یہاں بغداد آیا، دیکھا کہ توس کے لوگ اور بغداد کے لوگ جتنے بھی مسلمان ہیں سارے کے سارے مامون کی ملامت کر رہے ہیں، اسے برا بھلا کہہ رہے ہیں کہ اس نے امام رضا علیہ السلام کو مدینہ سے بلایا اور پھر زہر دے کر شہید کر دیا۔ وہ ان تانوں سے جب بہت زیادہ پریشان ہو گیا تو اس نے اپنی درباریوں سے مشورہ کیا کہ بتاؤ کیا کیا جائے کہ کسی طریقے سے امام کے خون کا داغ میرے دامن سے دھل سکے، یعنی اس کی ایک سیاست تھی تاکہ قوم کے سامنے اپنے آپ کو پاک و پاکیزہ ثابت کر سکے۔ ذرا آپ غور کریں، اب اس نے حکم دیا کہ امام محمد تقی علیہ السلام کو، کیونکہ اس کے درباریوں نے مشورہ دیا کہ اس داغ کو دھلنے کا ایک راستہ ہے کہ آپ آٹھویں امام کے فرزند امام محمد تقی علیہ السلام کو اپنے پاس بلاؤ، اور بلانے کے بعد ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو اور یہ ثابت کرو کہ ہم اہل بیت کے دشمن نہیں ہیں بلکہ ہم ان کے محب ہیں، اور یہ قتل میں نے نہیں کیا ہے آٹھویں امام کا، یہ ثابت کرنا تھا۔ لہذا اس نے امام کو بلایا، اور بلانے کے بعد اسے بغداد میں، چونکہ آپ بالکل بچے تھے، عمر بہت زیادہ نہیں تھی، 9 یا 10 برس کے آپ کے تھے، آپ تھے، تو اس وقت اس نے اعلان کرا دیا کہ میں امام محمد تقی علیہ السلام کا نکاح اپنی بیٹی ام الفضل سے کرنا چاہتا ہوں، یعنی وہ اپنی اس گناہ کو، اس قتل کے داغ کو دھلنے کے لیے اس حد تک آمادہ ہو گیا تھا۔ تو یہ کوئی امام کے لیے کوئی محبت کی دلیل نہیں تھی، کوئی مخلص نہیں تھا وہ، بلکہ مقصد یہ تھا کہ اس کے دامن پر جو یہ داغ لگ چکا ہے اس کو دھویا جا سکے۔ لہذا اس نے امام کو بلایا اور حکم دیا کہ ہم اپنے بیٹے ام الفضل کی شادی امام سے کرنا چاہتے ہیں۔ یہ بہت تفصیل واقعات ہیں جس کی طرف ہمیں نہیں جانا ہے۔ بہرحال اس نے مناظرہ رکھا، اس وقت کے سب سے بڑے اہل سنت کے عالم دین جو تھے یحییٰ بن اکثر، بہت طویل مناظرہ ہے، اس نے امام سے سوال کیا، امام نے اسے سوال کی 22 صورتیں بنا دیں، لیکن وہ جواب نہیں دے سکا، تو پھر امام نے ہر صورت کا جواب دیا، پھر آپ نے اس سے سوال کیا لیکن وہ بھی سوال کا جواب وہ نہیں دے پایا۔ تو اس کے بعد بارہ مامون کا جو مقصد تھا وہ حاصل ہو گیا، اس نے آپ کے شادی ام الفضل سے کر دی۔ چونکہ یہ دشمن اہل بیت کی بیٹی تھی لہذا اس کے دل میں وہی خون اب بھی تھا، لہذا وہ امام کے خلاف اس نے اپنے باپ سے شکوے شکایت کرنا شروع کر دیا۔ بالآخر مامون نے عاجز آ کر ان کو مدینے بھیج دیا۔ اچھا جب مدینے یہ چلے گئے تو جب مامون اس دنیا سے چلا گیا، فنار ہو گیا، داخل جہنم ہو گیا، تو پھر اس کا جو بیٹا تھا معتصم، یہ جب برسر اقتدار ہوا، یہ حکومت میں آیا، تو یہ طرح طرح سے بہانے تلاش کرنے لگا کسی طریقے سے امام کو شہید کر دیا جائے یا قید میں ڈالا جائے، کیونکہ چور کا دل کتنا بڑا ہوتا ہے، آدھا ہوتا ہے، ان کو پتا ہے کہ یہ حکومت ہماری تو ہے نہیں، اگر یہ ایک آواز بلند کر دیں گے تو سارے کے سارے قوم ان کے خلاف، ان کے حق میں کھڑی ہو جائے گی اور ہماری حکومت چلی جائے گی۔ لہذا انہوں نے یہی راستہ اختیار کیا، یا تو قید خانے میں رکھا یا زہر دے کر شہید کر دیا۔ بہرحال معتصم عباسی اس کو بہت فکر تھی کہ ہمیں اپنی حکومت کو باقی رکھنا ہے تو کیسے باقی رکھا جائے۔ ادھر سے ام الفضل کے مدینے سے بار بار خط پہ خط آ رہے ہیں امام کے خلاف، اور خاص طور سے اور خداوند عالم کی یہ حکمت عملی رہی ہے کہ اس طریقے کے جو دشمنان اہل بیت ہوتے ہیں، جو ملعونہ ہوتی ہیں نا، چاہے وہ نبی کے ساتھ ہوں یا امام کے ساتھ ہوں، کبھی ان کو کسی اولاد سے نہیں نوازا ہے۔ لہذا ام الفضل کے ساتھ بھی اللہ کا یہی رویہ رہا، کیونکہ پتا ہے کہ اگر ان سے امام سے جب فرزند پیدا ہوگا
تو ہو سکتا ہے اس کی وہ امام ہو جائے خدا کی طرف سے اس کے لئے. تو امام کو لیے حکم تھا ہمارے اور آپ کا امام محمد تقی علیہ السلام کے لیے حکم تھا کہ اس ملعونہ سے تو کوئی اولاد ہونے والے نہیں, لہذا آپ دوسری شادی کیجئے. آپ نے دوسری شادی کی اور اس سے ہمارے اور آپ کے دسویں امام امام علی نقی علیہ السلام کی ولادت ہوتی ہے. اب تو ام الفضل کو اور بھی زیادہ بہانہ مل گیا, اب اس نے خط پہ خط بھیجنا شروع کر دیا. ادھر معتصم بھی امام کے خلاف طرح طرح کے بہانے ڈھونڈ رہا تھا کسی طریقے سے ان کے اوپر کوئی الزام لگا کر ان کو قتل کر دیا جائے. بہرحال جب بہت زیادہ ادھر جو خطوط آئے اور اس نے بہانے تلاش کیے تو اس نے وہاں جو ان کا وزیر تھا ابی برکات نام کا, اس کو حکم دیا کہ تم امام کو بغداد بھیج دو. امام کو بغداد بھیجا اور اس نے اس طریقے سے امام کو زہر دے کا شہید کر دیا. یہ تو تھے ہمارے اور آپ کے نبے امام امام محمد تقی علیہ السلام. اور بہت مختصر حالات امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے حوالے سے آپ سن لیجئے ان کو کس طریقے سے مدینے سے بغداد بلایا گیا. یہ مامون کا جو باپ تھا ہارون رشید, یہ ان کے زمانے میں تھے. ہارون رشید کے زمانے میں اس کی مخالفتیں اور بغاوتیں اتنی زیادہ بڑھ گئی تھی کہ اس کو اپنی حکومت بچانا مشکل ہو رہی تھی. لہذا اب وہ کیا کرتا, اس کا بھی اب آخری زمانہ چل رہا تھا, لہذا اس نے اپنے بعد کے لیے چونکہ اس کے اس ملعون کے 12 بیٹے تھے, اس نے ان 12 بیٹوں میں سے 3 بیٹوں کو چنا اس بات کے لیے کہ میرے بعد یہ لوگ ولی عہد ہوں گے. ان میں سب سے پہلے چنتا ہے محمد ابن زبیدہ کو, کہ سب سے پہلے میرے بعد یہ حاکم رہے گا. اور محمد ابن زبیدہ کے بعد دوسرے بیٹے کو یہی مامون رشید جس نے امام محمد تقی علیہ السلام کی شادی کی تھی اور معتصم نے ان کو زہر دیا تھا. تو یہ دوسرا کہا کہ جب محمد ابن زبیدہ کی حکومت ختم ہو جائے یا وہ مارا جائے یا قتل ہو جائے یا مر جائے تو پھر یہ عبداللہ مامون اس کا نام تھا یہ حاکم ہوگا, اور جب اس کو کچھ ہو جائے یہ مر جائے تو اس کے بعد قاسم مؤتمن تیسرا بیٹا, اس نے 12 بیٹوں میں سے 3 بیٹوں کو چنا تھا. تو ابھی تو اس کو اپنی حکومت بچانا بھاری پڑ رہی تھی, تو چے جائے کہ اس اپنے بعد 3 اپنے بعد کے حکمراں کو چن لے تو کون برداشت کرنے والا تھا, بغاوتوں کے طوفان کھڑے ہو رہے تھے. تو لیکن اس کو فکر یہ تھی کہ پوری دنیا میری مخالف ہو جائے, امام اگر لوگوں کے ساتھ ہو جائیں گے تو میری حکومت جانا ہی جانا ہے. اس لیے وہ امام کی طرف سے مطمئن ہونا چاہتا تھا کسی طریقے سے امام کو قید کر لے یا ان کو زہر دے کر شہید کر دے. تو لہذا اس نے امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کو مدینے سے بغداد بلایا. اور مسلسل ہمارے تمام اماموں میں سب سے زیادہ زندگی جتنے برس اس امام نے قید خانے میں گزاری ہے کسی اور امام نے نہیں گزاری ہے, حتیٰ کہ شہادت کے وقت عالم یہ تھا, شہادت کے وقت آپ کا عالم یہ تھا کہ جب آپ کو قید خانے سے نکالا گیا تو کوئی امام کے جنازے کو اہتمام کے لیے آگے بڑھنے کے لیے تیار نہیں تھا. 4 مزدوروں کے حوالے اس میت کو کیا گیا ہے, امام کے جنازے کو کیا گیا اور بغداد کے پل پر لے جا کر ڈال دیا گیا, اعلان عام کرا دیا گیا کہ یہ رافضیوں کا امام ہے, جس کو آ کے دیکھنا ہو دیکھ لے, جس کو جنازہ پڑھنا ہو جنازہ پڑھ لے. حاضرو, ایک چاہنے والا پیدا ہو گیا, اس نے امام کے جنازے کو اٹھایا اہتمام کے ساتھ یہاں پہ دفن کر دیا گیا. لیکن میں آواز دوں گا اے امام موسیٰ کاظم, کم سے کم کوئی تو آیا جس نے آپ کے جنازے کا اہتمام کے ساتھ تجہیز و تکفین و تدفین کر دی. لیکن حاضر, اپنے جد کی جان رخ کیجئے, وہ کربلا کی زمین ہے, امام عالی مقام کا جنازہ کوئی دفن کرنے والا نہیں. زیارت انشاءاللہ اندر جا کے پڑھیں گے, چونکہ موبائل یہاں پہ جمع کتاب ہے نا. اور امام محمد تقی علیہ السلام یہ دونوں کی یہاں مشترکہ زیارت ہیں, فی الحال اس کو پڑھتے پھر اندر جا کر ہم الگ الگ پڑھیں گے دونوں کی. یہاں پہ مشترکہ زیارت پڑھتے ہیں, ہم زیارت پڑھتے ہیں
زیارت حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام اور حضرت امام محمد تقی علیہ السلام زیارت پڑھتے اپنی طرف سے، اپنے والدین کی طرف سے، اپنے مرحومین کی طرف سے، اپنے اعزاء و اقرباء کی طرف سے، اپنے رشتہ داروں کی طرف سے اور جن لوگوں نے ہم سے زیارت کے لیے کہا ان کی طرف سے سنت قربت اللہ. السلام علیکم یا ولی اللہ، السلام علیکم یا حجت اللہ، السلام علیکم یا نور اللہ، فی ظلمات الارض اشہد انکم قد بلغتما قد بلغتما عن اللہ ما حملکما وحفظتما ما استودعتما وحللتما حلال اللہ وحرمتما حرام اللہ وقمتما حدود اللہ وطلوتما کتاب اللہ وصبرتما على الاذى في جنب اللہ محتسبین محتسبین حتى اتاكما اليقین ابرأ الى اللہ من اعدائكما وتقربوا الى اللہ بولایتکما اتائکما اتائتکما ظاہرا عارفا بحقکما موالیا لأولیائکما معادیا لعدائکما مستبصرا بالہدا الذي انتما علیہ عارفا بذلالة من خالفكما فاشفع لي عند ربكما فإنا لكما عند الله جاها عظيما ومقاما محمودا. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا حجة الله في أرضه وسمائه عبدكما ووليكما زائركما متقربا إلى الله بزيارتكما. اللهم اجعل لي لسانا صدق في أوليائك المصطفين وحبب إلي مشاهدهم واجعلني معهم في الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بار اللہ اپنی بارگاہ میں ہمارے زیارت کو قبول فرما. بار اللہ تمام مومن مومنات کی طرف سے ہم دعا کرتے ہیں اور اپنے لیے دعا حاجت کو پوری فرما. بار اللہ ہمارے عمل صالحہ کو قبول فرما. بار اللہ ہمارے گناہ صغیرہ و کبیرہ کو معاف فرما. بار اللہ اپنے ان دونوں اماموں دونوں معصوموں کے وسیلے سے اور ان کی برکت سے بار اللہ ہمارے زندگی میں برکت عطا فرما، ہمارے رزق اور روزگار میں برکت عطا فرما. بار اللہ جو پریشان حال ہے ان کی پریشانیوں کو دور فرما. بار اللہ جو مقروض ہے ان کو قرض سے مقدوس فرما. بار اللہ مراجع کرام علماء کرام کا سایہ تادیر ہمارے سروں پہ قائم فرما. بار اللہ ہمارے زمانے کے ظہور میں امام کے ظہور میں تعجیل فرما اور ہمیں ان کے مددگاروں میں شمار فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. Hold on.